السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد کفیل رضا مدنی ہے. الحمدللہ عز و جل تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر اہتمام جامعۃ المدینہ میں 1999 میں داخلے کا شرف حاصل ہوا اور 2006 کے اندر جامعۃ المدینہ سے فراغت حاصل کی, فارغ التحصیل ہوا, اور اس کے بعد الحمدللہ عز و جل کم و بیش ایک سال کا عرصہ المدینۃ العلمیہ میں شعبہ کتب اعلیٰ حضرت میں خدمات سر انجام دیں اور سیدی اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ کے مشہور حاشیہ جد الممتار پر کام کیا, اور اس کے بعد دارالافتاء اہل سنت 2007 میں جوائن کیا, اور آج تک الحمدللہ عز و جل دارالافتاء اہل سنت کے تحت خدمات سر انجام دے رہا ہوں. اور اس دوران دارالافتاء اہل سنت کے تحت ساؤتھ افریقہ کے شہر جوہانسبرگ میں دارالافتاء اہل سنت کے تحت خدمات سر انجام دینے کا بھی موقع ملا, اور ابھی بھی الحمدللہ عز و جل دارالافتاء اہل سنت کے تحت مجلس افتاء مکتب اور دارالافتاء اہل سنت انٹرنیشنل ڈیسک پر اپنی خدمات بطور متخصص سر انجام دے رہا ہوں.